11वीं शरीफ का महीना है और पूरी दुनिया के अंदर कुतुबुल अक़ताब, गौसुल अगवास, सैयदना गौसे आज़म शेख अब्दुल क़ादिर जिलानी रदी अल्लाह तबारक व तआला अन्हु की शान में मनाक़िब और फ़ज़ाइल पढ़े जा रहे हैं। उसी मुनासिबत से कुरान मुक़द्दस की एक आयत करीमा की तिलावत करने का शरफ़ हासिल किया। अल्लाह तबारक व तआला उसके मुतालिक मुझे हक़ कहने और आप सबको हक़ सुनकर उस पर अमल करने और उसे आम करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। तक़वा दुनिया में भी इज़्ज़त का सबब है और आखिरत में भी निजात का ज़रिया है। अल्लाह तबारक व तआला कुरान मुक़द्दस में इरशाद फरमाता है, वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन, और आखिरत तो मुत्तक़ियों के लिए है। इंसान तक़वे के ज़रिए से वो अज्र हासिल करता है, वो सवाब हासिल करता है जो बहुत सारी इबादतों के ज़रिए से उसे सवाब नहीं मिल पाता, वो तक़वे की वजह से मिलता है। आज हम सब की तवज्जो कसरत नवाफिल की तरफ है, लेकिन बुज़ुर्गों के नज़दीक नवाफिल की कसरत से ज़्यादा गुनाहों से बचने की फजीलत है। इसलिए कि जो नवाफिल की कसरत करे, हो सके कि वो गुनाह भी कर सकता है, लेकिन जो गुनाह से बचेगा, गुनाह से बचना ही बहुत बड़ा सवाब है। अगर कोई इंसान नेकी करता है तो अल्लाह तबारक व तआला उसका 10 गुना उसको अता फरमाता है, और अगर इंसान गुनाह से बचता है तो अल्लाह तबारक व तआला उसके लिए इरशाद फरमाता है, वलिमन खाफ मकाम रब्बिही जन्नतान, जो अल्लाह की बारगाह में खड़े होने से डर गया, अल्लाह तबारक व तआला उसे 2 जन्नतें अता फरमाएगा। सरकार गौसे आज़म शेख अब्दुल क़ादिर जिलानी रदी अल्लाह तआला अन्हु से किसी ने पूछा, कमाल तक़वा क्या है? तो हुज़ूर गौसे पाक रदी अल्लाह तआला अन्हु इरशाद फरमाते हैं, अगर इंसान अपने अंदर 10 चीज़ों को पैदा कर ले तो वो तक़वा के कमाल तक पहुँच जाएगा। सरकार गौसे पाक रदी अल्लाह तआला अपने खिताब में फरमाते हैं, अपने मलफूजात में फरमाते हैं, 10 चीज़ें वो है कि अगर इंसान उसको अपने अंदर पैदा कर ले तो वो कमाल तक़वा को पहुँचेगा, तक़वे के कमाल को पहुँचेगा। और फरमाया गया कि जो लोग मुत्तकी हैं, मुत्तकियों का हिसाब बहुत हल्का लिया जाएगा। मुत्तकियों का हिसाब क़यामत के दिन बड़ा हल्का लिया जाएगा, उनके हिसाब में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आसानी पैदा फरमाएगा। सरकार गौसे पाक रदी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, जो 10 चीज़ें तक़वा में से है, सबसे पहली चीज़ क्या है जिसमें हम सब मुब्तला हैं? सरकार गौसे पाक रदी अल्लाह तआला ने इरशाद फरमाते हैं, तक़वे की पहली निशानी ये है कि इंसान अपनी ज़बान को गीबत से महफूज रखे। तक़वे की पहली निशानी, आप गौर करें, गीबत से अपनी ज़बान की हिफाजत करना। आज हम बकबक करते रहते हैं, और सबसे ज़्यादा अगर कोई गुनाह इस वक्त तो दुनिया में हो रहा है वो गीबत है। हालांकि यहां तक फरमाया गया, अल गीबत अशद्दु मिनज़ ज़िना, कि गीबत ज़िना से भी बदतर है। एक मकाम पर यहां तक इरशाद फरमाया गया कि जो लोग गीबत से तौबा करेंगे वो जन्नत में जाने वालों में वो लोग होंगे जो आखिरी में जन्नत में जाएंगे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने यहां तक इरशाद फरमाया सूरतुल हुजरात के अंदर कि जो लोग गीबत करते हैं, क्या वो इस बात को पसंद करते हैं कि वो अपने मरे हुए भाई का गोश्त खाए? आज तो हम गीबत को गुनाह समझते ही नहीं है। कितनी ज़बानें जो गीबत से महफूज है। बहुत सारे लोग कहते हैं कि यार मैंने अमलियात के अंदर तासीर पैदा करनी है तो मैंने गोश्त खाना छोड़ दिया। अच्छी बात है, अगर आपने लज्जते नफ्स का खात्मा करने की कोशिश की है तो बहुत अच्छी बात है,
لیکن ایک چیز میں آپ سے پوچھتا ہوں، جب انسان اس بات کو پہنچ چکا ہے کہ گوشت کھانا چھوڑ کر وہ وظائف کے اندر تاثیر پیدا کر لے گا، عملیات کے اندر تاثیر پیدا کر لے گا، مجھے اس پر کوئی اعتراض نہیں، لیکن ایک بات پوچھتا ہوں، جانور کا گوشت کھانا چھوڑنے والوں، یہ تو حلال ہے، آپ نے چھوڑا ہے کمال تقوی کے لیے، کیا آپ نے اپنے مرے ہوئے بھائی کا گوشت کھانا بھی ترک کیا ہے؟ آپ بتائیں۔ آج ہماری محفلوں کے اندر پہلے تو عورتیں غیبت کرتی تھی، اب مرد بھی غیبت کے اندر مبتلا ہو گئے۔ آج ہماری دعاؤں میں تاثیر کیوں نہیں؟ آج ہماری زبانوں میں تاثیر کیوں نہیں؟ اس کی وجہ ایک یہ بھی ہے کہ آج ہماری زبانیں غیبت کر۔ اچھا، کچھ لوگ یہ کہتے ہیں میں تو صرف بتانے کے لیے کہہ رہا ہوں، میرا مقصد غیبت کرنا نہیں ہے۔ آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں، یہ غیبت نہیں تو اور کیا ہے؟ ام المومنین سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ نے ایک ام المومنین کے لیے اللہ کے رسول علیہ السلام سے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ان کا قد کتنا چھوٹا ہے؟ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، عائشہ تم نے وہ سخت ترین جملہ کہا ہے کہ اگر اس جملے کو سمندر میں ڈال دیا جائے تو اس کا پانی کڑوا ہو جائے۔ عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اس کا قد چھوٹا ہے تو میں نے چھوٹا کہا۔ فرمایا، عائشہ غیبت اسی کو تو کہتے ہیں، اس لیے کہ انسان کے اندر جو برائی نہ ہو اس کو بیان کرنا یہ تو تہمت ہوئی، غیبت نہیں ہے۔ غیبت تو وہی ہے کہ انسان کے پیٹھ پیچھے وہ بات کہی جائے کہ اگر ہم اس کے منہ پر کہتے، اس کے سامنے کہتے تو اس کو تکلیف پہنچتی۔ یہاں تک بزرگوں نے لکھا، فقہاء نے لکھا کہ اگر یہ کہا جائے کہ اس کی آنکھ تو چھوٹی ہے، اس کی آستین تو بڑی ہے، اس کا کرتا تو لمبا ہے، وہ تو اپنے آپ کو بہت ہوشیار سمجھتا ہے، اس کا شمار بھی غیبت میں ہے۔ اور جو غیبت کرتا ہے کیا وہ یہ پسند کرتا ہے کہ اپنے مرے ہوئے بھائی کا گوشت کھائے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، معراج کی شب میں نے جہنم کا مشاہدہ کیا تو میں نے دیکھا کہ کچھ لوگ ہیں جن کے ناخون لوہے کے ہیں اور وہ اپنے لوہے کے ناخون سے اپنے سینے کو جو ہے وہ نوچتے ہیں۔ میں نے پوچھا، جبریل یہ کون لوگ ہیں؟ عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ وہ لوگ ہیں جو ایک دوسرے کی غیبت کیا کرتے تھے۔ ایک مرتبہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے روزہ رکھنے کا حکم دیا اور ارشاد فرمایا، جب تک میں نہ کہوں اس وقت تک کوئی افطار نہ کرے۔ حدیث پاک کا مفہوم ہے، ایک صحابہ آئے اور انہوں نے عورتوں سے متعلق سوال کیا، اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان عورتوں کو طلب فرمایا، اور طلب کرنے کے بعد اللہ کے حبیب علیہ السلام نے ان کو قح کرنے کے لیے، الٹی کرنے کے لیے کہا۔ جب انہوں نے الٹی کیا تو اس الٹی کے اندر گوشت کے ٹکڑے نکلے، حالانکہ ان لوگوں نے کچھ کھایا نہیں تھا۔ یہ اللہ کے رسول علیہ السلام کا معجزہ ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کچھ دکھانا تھا، اللہ کے حبیب علیہ السلام نے دکھایا۔ لوگوں کو حیرت ہوئی کہ ان لوگوں نے کچھ کھایا تو نہیں، لیکن ان کے حلق سے گوشت کے ٹکڑے کیسے نکل رہے ہیں؟ تو اللہ کے حبیب علیہ السلام نے ارشاد فرمایا، حدیث پاک کا مفہوم ہے، ان سے پوچھو کیا ان لوگوں نے غیبت نہیں کی؟ اندازہ فرمائیں، اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں دکھایا۔ اور آج ہمارا محبوب مشغلہ ہے، 4 دوست جمع ہوں تو 5ویں کی غیبت کرتے، 5 جمع ہو جائے تو 6 کی غیبت کرتے ہیں، 6 اٹھ کر چلے جائے تو اس کی غیبت کرتے ہیں، 5واں اٹھ کر چلے جائے تو اس کی غیبت کرتے ہیں۔ کون سی محفل ہے جو غیبت سے محفوظ ہے؟ آج غیبت غیبت غیبت، بلکہ یوں کہوں شیطان نے ہمارے افکار کو اتنا اغوا کر لیا ہے کہ جو آوارہ قسم کے لوگ ہیں، جو گناہوں کے اندر مبتلا ہیں، جو برائیوں کے اندر مبتلا ہیں، ان کا حال یہ ہے کہ وہ زنا کر رہے ہیں، وہ برائیاں کر رہے ہیں، وہ فلمیں دیکھ رہے ہیں، اور ہم 5 وقت کے نمازی ہو کر ہر سال حج کو جانے والے، ہر سال عمرہ کو جانے والے، چہروں پر داڑیاں سجانے والے، ہمارا حال یہ ہو گیا کہ وہ جرائم کر کے
مبتلا ہے پاپ کے اندر اور گناہوں کے اندر، اور ہم لوگ نیکیاں کر کے غیبت کر رہے ہیں، بلکہ یہاں تک فرمایا غیبت کرنے والا جب کسی کی غیبت کرتا ہے تو وہ اپنی نیکیوں کو اس کے نامہ اعمال میں منتقل کرتا ہے اور اس کے گناہوں کو وہ اپنے نامہ اعمال میں منتقل کرتا ہے۔ سیدنا امام حسن بصری رضی اللہ تبارک و تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے ہیں کہ اگر میں کسی کی غیبت کرتا تو اپنے ماں باپ کی غیبت کرتا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جب کوئی غیبت کسی کی کرتا ہے تو وہ اپنی نیکیاں اس کے نامہ اعمال میں جو ہے وہ منتقل کرتا ہے، تو اگر میں اپنی نیکیاں کسی کے نامہ اعمال میں منتقل کرتا تو اپنے ماں باپ کے نامہ اعمال میں منتقل کرتا، مگر چونکہ یہ حرام ہے، غیبت کرنا حرام قرار دیا گیا ہے۔ میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پیارے دیوانوں، آج فکر یہ بن چکی ہے، آج سوچ یہ بن چکی ہے، آج نظریات یہ بن چکے ہیں، اتنی مرتبہ یہ وظیفہ کرو، اتنی مرتبہ یہ کرو، اتنی مرتبہ یہ کرو، اتنی مرتبہ یہ کرو، اور ہم سے بڑا متقی کوئی نہیں۔ جبکہ سرکار غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ تقوی کا پہلا زینہ غیبت کے ترک کو قرار دے رہے ہیں، زبان کی حفاظت کو قرار دے رہے ہیں۔ تھوڑی دیر ذرا غور تو کریں، اے سنی اجتماع میں آنے والوں، سرکار غوثیت ماپ کا نعرہ لگانے والوں، سرکار غوث پاک کی عظمت پر جان و دل فدا کرنے والوں، سرکار غوثیت ماپ کو اپنا پیر سمجھنے والوں، مجھے بتاؤ کیا آج ہماری زندگیوں کے اندر غیبت نہیں ہے؟ کیا آج ہماری زندگیوں کے اندر کسی کی برائی نہیں ہے؟ حد تو یہ ہے روزے میں بھی غیبت ہو رہی ہے۔ میں نے تو لوگوں کو حالت احرام میں منا، مزدلفہ اور عرفات میں بھی غیبت کرتے ہوئے دیکھا ہے۔ میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پیارے دیوانوں، تو تقوی کا پہلا زینہ غیبت سے بچنا، اپنی زبان کی حفاظت کرنا، اور دوسری چیز سرکار غوثیت مآب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کمال تقوی کے لیے ارشاد فرماتے ہیں بدگمانی سے محفوظ رہو۔ اگر آج بدگمانی سے ہم محفوظ رہیں تو مسلمانوں کے درمیان سے 90% جھگڑا یوں ہی ختم ہو جائے۔ لوگ ایک دوسرے سے بدگمان ہیں، حسن ظن تو باقی رہ ہی نہیں گیا۔ کیا دنیا دار، کیا دیندار، بدگمانی بدگمانی۔ اگر دو لوگ سرگوشی کر رہے ہوں تو تیسرا سمجھتا ہے کہ میرے ہی لیے کچھ ہو رہا ہے۔ اگر کسی کو دیکھ کر کوئی مسکرا دے تو لوگ سمجھتے ہیں کہ مجھ پہ تنزن یہ مسکرا رہا ہے۔ یہ بدگمانیوں کا حال ہے۔ آئیے میں آپ کو بتاؤں، بدگمانی سے خود بھی بچو، اور اپنے آپ سے دوسرے لوگ اگر بدگمان ہونے کا خطرہ ہو تو خود ہی وضاحت کر دیا کرو تاکہ لوگ بدگمان نہ ہو۔ اور ایسے کاموں سے بھی بچو جس سے لوگوں کے اندر بدگمانیاں پیدا ہو۔ روایتوں میں آتا ہے کہ ایک مرتبہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مسجد نبوی شریف کے اندر معتکف تھے۔ امہات المومنین میں سے ایک ام المومنین اللہ کے رسول علیہ السلام سے ملاقات کے لیے آئیں۔ سحری کا وقت تھا، اندھیرا تھا۔ وہ حضور علیہ الصلوۃ والتسلیم سے مسجد کے باہر کھڑے ہو کر گفتگو فرما رہی تھی، اور اللہ کے رسول علیہ السلام مسجد کے اندر موجود تھے۔ صحابہ کرام میں سے چند لوگ سحری کے بعد ٹہل رہے تھے۔ ان لوگوں نے دیکھا اللہ کے رسول کا چہرہ اندھیرے میں بھی چمکتا تھا۔ حضور علیہ السلام کا چمکتا چہرہ دیکھ کر پہچان گئے کہ یہ اللہ کے رسول ہے، لیکن جو خاتون موجود ہے اس کو کوئی پہچان نہ سکا کہ یہ کون ہے۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ اس دور میں خواتین چادر بہت بڑی لیا کرتی تھی، اور چادر وہ اس طریقے سے اوڑھتی تھی کہ دبلی ہے یا پتلی یہ بھی پتہ نہیں چلتا تھا۔ موٹی موٹی چادریں ہوتی تھی، بھدے رنگ ہوتے تھے، بلکہ ان کی چادریں بھی خوبصورت نہیں ہوتی تھی۔ اوپر کی جو چادر لیا، کپڑے خوبصورت ہو سکتے تھے لیکن چادریں ان کی بڑی بھدی ہوتی تھی، اور وہ جان بوجھ کر بھدی چادریں اپنے سر پر ڈالتی تھی۔ کیوں؟ اس لیے کہ تاکہ لوگ متوجہ نہ ہو۔ یہ اور بات ہے کہ آج برقعے کے نام پر ایسا فیشن چل پڑا ہے کہ لوگ برقعوں کو اتنا خوبصورت بناتے ہیں کہ نہ دیکھنے والے کی نگاہیں بھی اس کی طرف متوجہ ہو۔ حالانکہ آج سے 900 سال پہلے حجت الاسلام امام غزالی رحمت اللہ علیہ نے فتویٰ دیا
گیا تھا کہ ڈیزائن والے برقع عورتیں نہ پہنا کریں، اس لیے کہ ڈیزائن والے برقع عورتیں پہنے گی تو لوگوں کی اس کی طرف توجہ جو وہ مبذول ہوگی۔ لیکن حیرت کی بات یہ ہے، آج 17,000 کے برقعے، 25,000 کے برقعے، 30,000 کے برقعے اور اتنے خوبصورت ترین برقعے کہ لوگوں کو دعوت نظارہ دے رہے ہیں۔ پردے کا مقصد کیا ہے؟ پردے کا مقصد تو یہ تھا کہ ظالم نگاہوں سے بچا جائے، اور اب برقعے ایسے خوبصورت آ گئے کہ لوگ اس کی طرف متوجہ ہوتے ہیں۔ کاش لوگ امام غزالی کے فتوے پہ، امام غزالی کی نگاہوں کو سلام، 900 سال پہلے کے ڈیزائن والے برقعے پر آپ نے پابندی لگائی، اس کے خلاف احتجاج درج فرمایا اپنی تحریر کے اندر۔ اگر آج کے برقعوں کو امام غزالی دیکھ لیتے تو کیا کہتے؟ ادھر سے کٹے ہوئے، ادھر سے پھٹے ہوئے۔ آپ اندازہ تو کریں، مردوں کے کانوں پر جو نہیں رینگنا، بھائیوں کے کانوں پر جو نہیں رینگنا۔ وہ تو یہ سمجھتے ہیں کہ میری بیوی سب سے خوبصورت برقع پہن کے نکلے تاکہ پتہ چلے فلاں سیٹ صاحب کی بیوی جا رہی ہے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ اور خواتین اگر موجود ہوتی ہیں، اگر موجود ہے تو ہم ان سے گزارش کرتے ہیں، برقعے بھدے ہونے چاہیے تاکہ برقعے دعوت نظارہ نہ دے۔ یہی تو بات کہنے کی ہے۔ 17 ہزار کے برقعے پہن کر آج عورتیں عزت نہیں بچا پا رہی ہے، لیکن جس کے دوپٹے میں 17 پیون تھے، اس سیدہ فاطمۃ الزہرا کی چادر تطہیر کی شان کا عالم یہ ہے کہ کبھی اس دوپٹے کو چاند و سورج نے بھی نہیں دیکھا۔ اور میرے امام نے یوں گنگنایا، جس کا آنچل نہ دیکھا مہو مہر نے، اس ردائے نزاہت پہ لاکھوں سلام۔ سیدہ ظاہرہ طیبہ طاہرہ جان احمد کی راحت پہ لاکھوں سلام۔ ہماری فکر بدل گئی، ہماری سوچ بدل گئی، انداز زندگی۔ اور یاد رکھنا، آپ سوچ رہے ہو مردوں کے اجتماع میں برقعے کے ذکر کی کیا حاجت ہے؟ یاد رکھنا، اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والتسلیم نے ارشاد فرمایا کہ جنت کے دروازے پہ لکھا ہے کہ اللہ نے دیوس پر جنت کی خوشبو کو بھی حرام کر دیا ہے۔ یہ جنت کے دروازے پہ لکھا ہے کہ جنت کی خوشبو دیوس پر حرام ہے۔ صحابہ کرام نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ہمارے ماں باپ آپ پر قربان، حضور یہ بتائیں کہ دیوس کون ہے؟ تو اللہ کے حبیب علیہ الصلوۃ والتسلیم ارشاد فرماتے ہیں، جس کے گھر کی عورتیں بے حجاب مردوں کے سامنے جائیں اور وہ شخص منع نہ کرے، وہ دیوس ہے، دیوس۔ اللہ نہ اس کا فرض قبول کرتا ہے نہ اس کا نفل قبول کرتا ہے۔ آج تو عورتوں کو دوستوں سے ملایا جاتا ہے، پھر کہتے ہیں ہماری دعا قبول نہیں ہوتی۔ اللہ کے رسول علیہ السلام نے تو پہلے ہی فرما دیا کہ جو عورتوں کو بے پردہ مردوں کے سامنے جانے دے، اللہ اس کا فرض اور نفل قبول نہیں کرتا، اس کی دعائیں مقبول نہیں ہوتی۔ اور آج ہم فیشن نکل گیا ہے دوستوں سے بیویوں کو ملانا۔ کہاں وہ دن تھا کہ شوہر کے لیے فرمایا گیا، بلکہ دیور کے لیے فرمایا گیا، دیور تو موت ہے، موت۔ جس مذہب میں دیور سے بھی پردے کو فرض قرار دیا گیا ہو، اس مذہب کے ماننے والے اگر دوستوں سے بیوی کو ہاتھ ملانے کے لیے کہے تو پھر قیامت ہی کا انتظار ہے۔ کہاں سگے بھائی سے پردہ، جیٹ سے پردہ، شوہر کے سگے بھائی سے پردہ، جیٹ بڑا بھائی اس سے پردہ، شوہر کا چھوٹا بھائی دیور اس سے پردہ، چچا زاد بھائی سے پردہ، پھپھی زاد بھائی سے پردہ، خالہ زاد بھائی سے پردہ۔ اور اب 3-4 فیملی مل کر کے کوئی کشمیر جا رہا ہے، کوئی پکنک پہ ادھر جا رہا ہے، ادھر جا رہا ہے، سب ایک ساتھ مل کر کے گانا بجانا چل رہا ہے۔ پھر ہر سال عمرہ بھی ہو رہا ہے، ہر سال حج بھی ہو رہا ہے، عورتوں کے پرس میں پنسورا بھی پڑا ہوا ہے، 16 سیدوں کے روزے بھی رکھے جا رہے ہیں، اور اس کے بعد اجنبی مردوں سے بے پردگی بھی ہے۔ یاد رکھنا، کروڑوں مرتبہ نفل روزے ایک پلڑے میں، اور ایک عورت کا با پردہ ہونا ایک پلڑے میں۔ کوئی نفل عبادت ایک فرض عبادت کے برابر نہیں ہو سکتی۔
خواجہ نصیر الدین نصیر ملت بدین خواجہ چراغ دہلوی فرماتے ہیں 70 سال غار میں بیٹھ کر کے عبادت کرنا ایک طرف ہے اور فجر کی نماز کی 2 رکعت ایک طرف ہے، دونوں کی برابری نہیں ہے، یعنی فرضیت اور نفل کا مقابلہ ہی کچھ نہیں ہے۔ آج ہم نے نوافل کی طرف توجہ دی ہے، فرائض کی طرف سے توجہ ہٹ گئی ہے۔ خواتین سوچ رہی ہے میں تو روزانہ پنسورہ ختم کر رہی ہوں، میں تو اپنے زمانے کی رابعہ بشری ہو گئی ہوں، لیکن اس کے باوجود بھی شوہر کے دوستوں سے گفتگو ہو رہی ہے، بے پردہ ملاقاتیں ہو رہی ہے۔ یاد رکھنا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں اللہ اکبر، جب کوئی عورت بے پردہ گھر سے نکلتی ہے 17 شیطان اس کے ساتھ نکلتے ہیں، اور جب تک وہ گھر لوٹ کر نہیں آتی اللہ کی رسولوں کی فرشتوں کی اس پر لعنت برستی رہتی۔ کہاں گیا پنسورے کی تلاوت؟ میں یہ نہیں کہہ رہا کہ نہ کرو، لیکن نفل ہے۔ بزرگوں نے فرمایا شیطان کا یہ مکر ہے کہ فرائض سے ہٹا کر انسان کو نوافل میں الجھا دیتا ہے۔ اسی لیے ہمارے بزرگوں نے پہلے نمبر پر فرائض کو رکھا، اور ہمارے مذہب میں برقع فرض ہے۔ بہرحال بات دور نکل گئی، عرض کر رہا تھا کہ ام المومنین نے ایک چادر اوڑھ رکھی تھی، اور اللہ کے رسول علیہ السلام کا چہرہ دور سے چمک رہا تھا۔ ویسے حضور علیہ السلام کے چہرے کی چمک اگر بیان کی جائے تو پوری گفتگو اس پر ہو اور وقت نامکمل رہ جائے، وقت ختم ہو جائے، اس لیے کہ ان کے چہرے کی چمک کا اندازہ کون لگا سکتا ہے۔ ہمارے بزرگوں نے لکھا امام علی رضا، ابن امام موسیٰ کاظم، ابن امام جعفر صادق، ابن امام محمد باقر، ابن امام حسین، ابن امام علی زوج فاطمہ الزہرا بنت محمد الرسول اللہ۔ امام علی رضا کا چہرہ اتنا چمکدار تھا کہ جب آپ بغداد کی سرزمین پر اپنے گھر سے نکلتے تھے تو چہرے پر نقاب ڈال کر نکلتے، اور کافر آپ کا چہرہ دیکھ کر مسلمان ہوتا۔ غور کریں، جب علی کا رضا اتنا خوبصورت ہے، جب علی کا رضا اتنا خوبصورت ہے تو سید الانبیاء مصطفیٰ جان رحمت کے حسن کا عالم کیا ہوگا؟ اسی کو تو میرے امام نے کہا ہے وہ کمال حسن حضور ہے کہ گمان نقص جہاں نہیں، یہی پھول خار سے دور ہے، یہی شمع ہے کہ دھواں نہیں۔ میں نثار تیرے کلام پر ملی یوں تو کس کو زبان نہیں، وہ سخن ہے جس میں سخن نہ ہو، وہ بیاں ہے جس کا بیاں نہیں۔ فصحا عرب کے بڑے بڑے تیرے آگے یوں ہے دبے لچے، کوئی جانے منہ میں زبان نہیں بلکہ جسم میں جان نہیں۔ ایک مقام پر حضور کے لبوں کی تعریف کرتے ہوئے کہتے ہیں وہ گل ہے لبہائے نازک ان کے، ہزار جھڑتے ہیں پھول جن سے۔ وہ گل ہے لبہائے نازک ان کے، ہزار جھڑتے ہیں پھول جن سے۔ یہ امام اہل سنت کے کلام کی ندرت ہے۔ پھول سے پنکھڑیاں تو جھڑا کرتی ہے، پھول سے کبھی پھول نہیں جھڑا کرتے، لیکن یہ مصطفیٰ جان رحمت کے لبوں کی شان ہے کہ جب وہ کلام کیا کرتے تھے تو اس گل سے ہزاروں پھول جھڑا کرتے تھے۔ اور مزید کلام کی ندرت دیکھے، وہ گل ہے لبہائے نازک ان کے، ہزار جھڑتے ہیں پھول جن سے۔ او گلاب گلشن میں دیکھے بلبل، یہ دیکھ گلشن گلاب میں ہے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت۔ اے بلبل، اے بلبل، تو نے گل کو گلشن میں تو دیکھا ہوگا، ہاں وہ گلستان کی بلبل بھی سنے اور مدینے کی بلبل بھی سنے۔ تو نے پھول کو تو گلستان کے اندر دیکھا ہوگا، لیکن پورا گلستان سمٹا ہوا اگر کسی ایک پھول میں دیکھنا ہو تو محمد الرسول اللہ کو دیکھ لیا جائے۔ گلاب گلشن میں دیکھے بلبل، یہ دیکھ پورا گلشن، یہ دیکھ گلشن گلاب میں ہے۔ اور وہ کیسا گلشن ہے کہ وہاں سب پھول ہی پھول، کہتے سرتاب قدم، سرتاب قدم ہے تنے سلطان زمن پھول۔ کیسا گلستان اندازہ کریں۔ دوراجی والے یا گرد نواز سے آنے والوں کو میں کچھ نہیں کہتا اس پر، اگر سناٹے میں سننا ہے تو کہنا چاہتا ہوں کہ آج ٹیجے کی محفل نہیں، غوث العظم دستگیر کی محفل ہے۔ بات کیا ہو رہی تھی؟ کیا وہ گلستان ہے؟ کتنے پھول ہیں؟ کہتے
زمن پھول، لب پھول، دہن پھول، زکن پھول، بدن پھول، واللہ جو مل جائے میرے گل کا پسینہ، مانگے نہ کبھی عطر نہ پھر چاہے دلہن پھول، دندان و لب و زلف و رخ شاک فدائی ہے در عدن لال یمن مشک ختن پھول، اور دل اپنا بھی شیدائی ہے اس ناخن پاکا، دل اپنا بھی شیدائی ہے اس ناخن پاکا۔ ابھی مولانا صاحب فرما رہے تھے صابری صاحب کہ یہ علم و ادب کی زمین ہے، بالکل اللہ تعالیٰ علوی صاحب کو سلامت رکھے، یہ ان کے قدموں کی برکت ہے کہ یہ علم و ادب کی زمین ہے۔ حضرت سیرانی کا آستانہ سلامت رہے، یہ علم و ادب کی زمین ہے۔ لال شاہ بابا کی لالی سدا سلامت رہے، یہ علم و ادب کی زمین ہے۔ لیکن یہ بھی چیلنج کے ساتھ کہتا ہوں دھوراجی والوں، محبوب کے چہرے کو چاند سے تشبیہ دینا ہر شاعر میں دیکھا ہوگا، لیکن محبوب کے ناخن، پیر کے ناخن سے تشبیہ کبھی آپ نے کسی شاعر کو نہیں سنا ہوگا۔ اگر یہ بات ملے گی تو اس سے صرف احمد رضا کہتے ہیں، اور وہ بھی تشبیہ نہیں دے رہے بلکہ چیلنج کر رہے ہیں۔ محبوب کے چہرے کو چاند سے تشبیہ دی گئی لیکن چیلنج نہیں کیا گیا، کیونکہ کسی کا محبوب تھا ایسا نہیں کہ چاند کو چیلنج کیا جائے، لیکن کہتے ہیں اللہ اکبر۔ بلکہ محبوب کے چہرے کو تشبیہ بہت لوگوں نے، بہت خوش تھے کہ ہم نے دے دیا۔ غالب جیسا غالب بھی کہتا ہے کل 14ویں کی رات تھی، شب پر رہا چرچا تیرا، کچھ نے کہا کہ چاند ہے، کچھ نے کہا چہرہ تیرا، ہم بھی وہاں موجود تھے، ہم سے بھی سب پوچھا کیے، ہم بھی وہاں موجود تھے، ہم سے بھی سب پوچھا کیے، ہم چپ رہے، ہم ہنس دیے، منظور تھا پردہ تیرا۔ اس پر غالب کو بڑا ناز تھا کہ میں نے محبوب کو کیسی تشبیہ دی، میں نے کہا بالکل، لیکن چیلنج اگر کوئی کر رہا ہے تو وہ بریلی کا احمد رضا ہے۔ اور کس انداز سے، چہرے کی بات نہیں ہو رہی ہے، ہاتھوں کی بات نہیں ہو رہی ہے، پیر میں بھی، اور وہ بھی پیر کے ناخن کی بات کہتے ہیں، دل اپنا بھی شیدائی ہے اس ناخن پاکا، اتنا بھی مہے نو پہ لائے چرخ کہن پھول، دندان و لب و زلف و رخ شاک فدائی ہے در عدن لال یمن مشک ختن پھول۔ اور جب سب بتاتے ہیں تو این کرتے ہیں، کیا بات رضا اس چمنستان کرم کی، زہرا ہے گلی جس میں حسین اور حسن پھول۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، سنی اجتماع، علامہ سید امین القادری صاحب۔ اب یہ پھول ہے حسن اور حسین، حسین اور حسن پھول۔ اب اس پھول کو کہیں اور یوں بیان کرتے ہیں، نبوی ذل، علوی برج، بطولی منزل، حسنی چاند، حسینی ہے اجالا تیرا، نبوی میہ، علوی فصل، بطولی گلشن، حسنی پھول، حسینی ہے مہکنا تیرا۔ تو حسینی حسنی کیوں نہ محی الدین ہو، اے خضر مجمع بحرین ہے چشمہ تیرا، اور کیوں نہ قاسم ہو کہ تو ابن ابو القاسم ہے، کیوں نہ قادر ہو کہ مختار ہے بابا تیرا۔ 108 علوم و فنون کا مجدد کہتا ہے، ڈائریکٹ تجھ سے نہیں ہوں، تجھ سے در، در سے سگ، اور سگ سے ہے مجھ کو نسبت، میری گردن میں بھی ہے دور کا ڈورا تیرا۔ کتنی دور کا ڈورا ہے، کتنی دور کا ڈورا ہے۔ آل رسول احمدی، آل رسول احمدی، اچھے میاں، حمزہ میاں، شاہ برکت اللہ، شاہ احمد، شاہ محمد، شاہ فضل اللہ، شاہ جمال الاولیاء، شاہ بکاری، اس طریقے سے اوپر اوپر جا کر سید ابراہیم ارجی، شاہ بہاؤالدین انصاری شتاری، سید محمد، سید احمد، سید موسیٰ، سید ابو صالح ناصر، شیخ عبدالقادر جیلانی، تجھ سے در، در سے سگ، اور سگ سے ہے مجھ کو نسبت، میری گردن میں بھی ہے دور کا ڈورا تیرا۔ اور جب یہ ڈورا ملا تو اس پہ ناز کتنا ہے، اس نشانی کے جو سگ ہیں نہیں مارے جاتے، حشر تک میرے گلے میں رہے پٹا تیرا، تو کیوں دبے جس پہ حمایت کا ہو پنجا تیرا۔ شیر
को खतरे में लाता नहीं कुत्ता तेरा। मेरी किस्मत की कसम खाए सगाने बगदाद, हिंद में रह के भी देता रहूं पहरा तेरा। गौर फरमाए तो हुजूर का चेहरा इतना खूबसूरत था, अगर उनकी जुल्फें चेहरे पर आ जाएं नाज बरदारी के लिए तो कुरान उसे वल्लैल कहता है, और जब कंगियों से सवर कर अपने मकाम पर चली जाएं तो कुरान उसे वद्दुहा कहता है। उसी पर चादर आ जाए तो कुरान उसे या अय्युहल मुज़म्मिल कहता है। वही कंबल में छुप जाए तो कुरान उसे या अय्युहल मुद्दस्सिर कहता है। अंदाजा फरमाए, अल्लाह अकबर, वो चेहरा नजर आया अंधेरे में। अल्लामा जामी ने लिखा है कि इमाम हुसैन इतने खूबसूरत थे कि उनके चेहरे की रोशनी में लोग सफर तय कर लिया करते। जिसका परतव इतना हुस्न वाला हो, जब नस्ल ऐसी है तो असल कैसी हो। इमाम अहमद रजा तो 14वीं सदी की नस्ल को देखकर कह गए कि तेरी नस्ल पाक में है, बच्चा बच्चा नूर का तू है, ऐने नूर तेरा सब घराना नूर। जब 14वीं सदी तक आते आते नूरानियत ऐसी थी तो खुद असल की बात क्या, जब नस्ल ऐसी तो असल कैसी होगी। हुजूर का चेहरा नजर आ गया। मुख्तसर कर रहा हूं इसलिए कि मैं सोचता हूं कि 10 बातें पढ़कर तकवे की तारीफ कम से कम आज पूरी हो जाए। इसलिए कि हम कहते हैं मुत्तकी बनो, मुत्तकी बनो। कम से कम जो मुत्तकी नहीं बल्कि इमाम मुत्तका वन्नुका है, जो मुत्तका और वन्नुका का इमाम है, उसकी जबानी हम तकवे की डेफिनेशन समझ लें। हुजूर का चेहरा नजर आ गया, चमक रहा था। और वैसे हुजूर का चेहरा धूप में भी चमकता था। मौलाए कायनात कहते हैं अगर सूरज के सामने खड़े होते तो ऐसा लगता था जैसे सूरज उनके रुखसार में तैर रहा है, और अगर चांद के सामने खड़े होते तो यूं लगता था चांद उनके रुखसार में तैर रहा है। बल्कि एक बात याद आ गई, लोगों को शेर शायरी से बड़ी नफरत होगी आजकल। गाने की शायरी पर कोई फतवा नहीं है, नात की शायरी पे कहते हैं ये किधर से लाए। मैंने कहा इश्क होता है तो नात आती है, इश्क होता है तो अशआर भी आते हैं। अच्छा, जो लोग नात पे पाबंदी लगाना चाह रहे हैं वो उर्दू के अलमबरदार भी बने तहफ़्फ़ुज़ के लिए। मैंने कहा जब तक नातें जिंदा रहेगी तब तक उर्दू को कोई मिटा नहीं सकता, इसलिए नातों को रिवाज पाने दो। कहते ये क्या गाना बजाना लगा रखा है। मैंने कहा अगर इसको गाना बजाना कहते हो तो फिर हस्सान बिन साबित क्या करते थे। हमारे यहाँ गाना बजाना नहीं है, लेकिन हुजूर की नातों का तसव्वुर जरूर है। और ये नगमा संजी और नगमा सराई दुनिया तक महदूद नहीं है। उठाकर फकी अबुल्ले समरकंदी की कुर्रतुल उयून पढ़ लो, ये जन्नत में भी है। बल्कि मेरे इमाम ने भी उसकी तरफ इशारा किया, कहते हैं हूरे जिना सितम किया, तैबा नजर में फिर गया, छोड़ के नगमे हिजाज देश की चीज गाई क्यों। यादे वतन सितम किया, यादे वतन सितम किया, दश्ते हरम से लाई क्यों, बैठे बिठाए बदनसीब सर पे बला उठाई क्यों। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नात पर आज लोगों को इतराज है। बल्कि मैं तो ये कहता हूं जिस दिन नात आम हो जाएगी, वाकईतन आम हो जाएगी, उस दिन लोगों की जबानों से गाने खत्म हो जाएंगे। और हम देख रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह हमारे भाई बुलबुले बागे मदीना को सलामत रखे और इन जैसे मुखलिस नात खानों को सलामत रखे। जब से नात खानी का दौर उठा है, बहुत सारे जवानों ने गाना सुनना भी छोड़ दिया है, गाना गाना भी छोड़ दिया, इसलिए कि नातों की लज्जत। मैंने कहा आखिर कौन सा गाना इसके मिसल हो सकता है। कोई लाकर खड़ा तो करे, जमीन व जमा तुम्हारे लिए, मकीन व मका तुम्हारे लिए, चुनीन व चुना तुम्हारे लिए, बने दो जहां तुम्हारे लिए, दहन में जबा तुम्हारे लिए, बदन में है जान तुम्हारे लिए, हम आए यहाँ तुम्हारे लिए, उठे भी वहां तुम्हारे लिए। ये मरहमतें के कच्ची मतें न छोड़ी लते, न अपनी गते कसूर करे और उनसे भरे, कसूर जिना तुम्हारे लिए, जिना में चमन, चमन में समन, समन में फबन, फबन में दुल्हन, सजाए में हन पे ऐशे में नन, ये अमनो अमा तुम्हारे लिए। इशारे से चांद चीर दिया, छुपे हुए खुर को फेर लिया, गए हुए दिन
तुम्हारे लिए। कोई बता सकता है कोई गाना 1960 से लेकर आज तक, जब से लोगों ने गाना शुरू किया है, गानों की पैदाइश तो यही है 60 साल की उम्र, लेकिन नातों की सिनफ तो उस वक्त भी थी जब आदम और हव्वा मिट्टी और पानी की मंजिलें तय कर रहे थे। इसके जिम्मेदार हम हैं कि अभी आदम और हव्वा मिट्टी और पानी के बीच थे। हुजूर ताजुश्शरिया ने ये उक़्दे से पर्दा उठाया, आबो गिल में नूर की पहली किरण। ये 1960 वाले गाने वाले नचनिए क्या जाने सिनफ़े नात की अजमत को। ये 1960 वाले हैं और वो 1857 वाले हैं जिनको नातों पर एतराज है, लेकिन ना हम 1960 वाले ना 1857 वाले। हमारे तार और कड़ियां तो सुफ़ा के चबूतरे से जुड़ी हुई है। वो हमारे मसलक का अलंबरदार था जिसे दुनिया हसन बिन साबित कहती थी, जो खुद मिंबर पे खड़े होकर लात पढ़ता था और आमिना का लाल जमीन पर बैठकर उसकी इज्जत अफजाई करके यूं कहता था, अल्लाहुम्मा इज्जतिल हसन बिरूहिल कुदस, ए अल्लाह हसन की जिब्रील के जरिए से मदद फरमा। नात तो नात है फिर, और नात हर दौर में पढ़ी गई। हज़रत हसन ने पढ़ी, सिद्दीक़ अकबर ने पढ़ी, फारूक आज़म ने पढ़ी, मौला अली ने पढ़ी, सैयदा फातिमा ने पढ़ी, इमाम हसन ने पढ़ी। करबला में मातम का सबूत तो नहीं मिलता, करबला में नात का सबूत जरूर मिलता। मैं इस वक्त तो कोई बात नहीं करूंगा, लेकिन इतना जरूर कहूंगा कि करबला में मातम का सबूत हमें नहीं मिला, लेकिन अलबत्ता नात का सबूत हमारे पास जरूर है। जब करबला में सब लुट गया था तो सैयद सज्जाद आबिद बीमार, करबला का ऐनी शाहिद, वो मजलूम जिसे बीमारी में भी हाथों में कड़ियां और पैरों में जंजीरें पहनाई गई थी। नसीर आखिर अदाबत के भी कुछ आदाब होते हैं, किसी बीमार को जंजीर पहनाई नहीं जाती, तमाचे मार लो, खेमे जला लो, कैद में रख लो। अली के गुल रुखों से बूवे ज़हराई नहीं जाती। तमाचे मारे जा रहे थे, जंजीरें डाली जा रही थी, लेकिन उस वक्त भी जबान पे नात थी, इन्नल तियारी हस्सबा यौमन इला अर्दिल हरम बल्लिग सलामी रौदतन फीहन नबीजुल मुहतरम। पता चला खुशी में नात पढ़ो तो खुशियां बढ़ जाती है, और गम में नात पढ़ो तो गम के बादल छट जाते। क्यों ना हो कि उनके निसार कोई कैसे ही रंज में हो, जब याद आ गए हैं सब गम भुला। बात दूर से दूर निकलती जा रही। अर्ज कर रहा था कि सैयदा आयशा सिद्दीका ने जब ये मंजर देखा कि सूरज के सामने भी रुखसारों में सूरज तैरता है और चांद भी तैरता है, तो एक दिन हुजूर अलैहिस्सलाम उम्मुल मोमिनीन सैयदा आयशा की गोद में सर रख के लेटे हुए थे। ये भी हुजूर अलैहिस्सलाम की मोहब्बतें थी अपनी अज़वाज से, कि लोगों ने रहल पर तो कुरान रखा देखा है, लेकिन उम्मुल मोमिनीन आयशा सिद्दीका की वो जात है जिसके गोद में नातिक कुरान रखा हुआ है, कुरान नातिक रखा हुआ है। क़यामत तक लोग मुसहफ की तिलावत करेंगे, लेकिन जिसने गोद में रखकर चेहरे की तिलावत की है वो मेरे इल्म में 3 हस्तियां हैं। हुजरे आयशा में सैयदा आयशा है, गारे सौर के अंदर सिद्दीक अकबर अफजलुल बशर बादल अंबिया हैं, और मकाम सहबा में मौलाए कायनात सैयदुस सादात खातिमुल विलायत इमामुल मशारिक वल मगारिब हल्लाल मुश्किलात वन नवाइब अखी रसूल ज़ौजुल बतूल अबुल आइम्मा अबुल हसनैन सैयदना अली इब्न अबू तालिब, जिन्होंने गोद में चेहरे रसूल रख करके चेहरे रसूल को पढ़ा है। कुरान पढ़ने वाले तो बहुत मिलेंगे, लेकिन इन 3 कारियों की तरफ भी कोई तवज्जो करे, गौर तो फरमाए। लेकिन बहरहाल जिसने चेहरे रसूल की तिलावत की वो अचानक चांद से मुखातिब होकर कहने लगे, ए चांद, तो सिर्फ रात को चमकता है, जब सूरज होता है तू नहीं चमक पाता, लेकिन मेरा चांद देख, ये तो दिन में भी चमकता है, रात में भी चमकता है।
حضور نے آنکھیں کھول کے مسکرایا اور فرمایا عائشہ تو نے شعر کب سے کہنا شروع کیے؟ امی جان عائشہ صدیقہ کہتی ہے جب سے آپ کا جلوہ دیکھا ہے تب سے ہم نے شعر کہنا شروع کر دیا۔ بات دور نکلی، قیاس کر رہا تھا کہ چمکتا چہرہ نظر آیا، ام المومنین نظر نہ آئی، بس اتنا لگتا تھا کوئی خاتون کھڑی، حضور نے ان کو بلائی دھراؤ۔ ابھی پردے کا حکم نازل نہیں ہوا تھا، ان سے کہا مجھے جانتے ہو؟ کہا حضور ہمارے ماں باپ آپ کر یہ اس کو جانتے ہو؟ حضور یہ تو ام المومنین مومنوں کی امی جان ہے، کہا آپ جاؤ۔ کہا حضور وجہ؟ آقا فرماتے ہیں تم نے مجھے دیکھا پہچان لیا، میں جانتا ہوں، ان کو نہیں پہچانا، تمہارے اندر بدگمانی نہ ہو جائے کہ وہ خاتون کون کھڑی تھی۔ شیطان وسوسہ نہ ڈالے، اس لیے کہ کوئی ہم سے بدگمان ہوگا تو فاسق ہو سکتا ہے۔ توجہ کرنا، لوگ نبی کو اپنی طرح کہتے ہیں، ذرا یہ بھی تو مسئلہ سنیں، جو ہم سے بدگمان ہوگا وہ فاسق ہوگا، اور جو نبی سے بدگمان ہوگا وہ کافر ہوگا۔ غور تو کریں، توجہ تو فرمائیں۔ تو اگر کوئی بدگمانی کا شکار ایسا لگتا ہے کہ اس کو اندیشہ ہے کہ اس کو حرام سے بچانے کے، بدگمانی سے بھی بچو اور بدگمان کرنے سے بھی بچو۔ پہلے تقوی کا کمال غیبت سے بچو، نمبر 2 بدگمانی سے۔ مجھے یہاں ایک مثنوی کی بات یاد آ گئی، صاحب مثنوی کی حسن ظن کے حوالے سے ایک بہت خوبصورت سوال ہے۔ اگر بدگمانی ختم ہو جائے تو مسلم امہ پھر امت بن سکتی ہے۔ عارف رومی بہت بڑے عالم تھے، سرکار غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ کے غوث پاک ان کے دادا پیر ہوتے ہیں، صاحب بہت بڑے عاشق رسول تھے۔ حضرت شمس تبریز نے عشق کی وہ آگ لگائی تھی کہ آخر میں آ کے کہنے لگے صد کتابو صد ورق درنار کن، صد کتابو صد ورق درنار کن، دل بدستے جانب دلدار کن۔ میں نے ہزاروں سینکڑوں کتابیں اور سینکڑوں ورق آگ میں ڈال دیے اور اپنا دل میں نے دلدار کے حوالے کر دیا، اور نتیجہ یہ نکالتے مولوی ہرگز نشد مولائے روم تا غلام شمس تبریزی نشد۔ عارف رومی کہتے ہیں کہ جنگل کے اندر بڑے خوبصورت مشٹنڈے حسین و جمیل کچھ بیل تھے، بچھڑے، اور ان میں یونٹی اور اتحاد بہت تھا۔ عارف رومی کہتے ہیں، عارف رومی ایسی بات کرتے ہیں تھوڑی دیر، بھائیوں میں آج اتحاد نہیں بدگمانی، مدرسوں میں آج اتحاد نہیں بدگمانی، اداروں میں آج اتحاد نہیں بدگمانی، محلوں میں اتحاد نہیں، بدگمانی بدگمانی بدگمانی، اتنی بدگمانی اللہ کی پناہ۔ اور حسن ظن تقوی کا دوسرا زینہ۔ بہرحال مختصر کرتا ہوں اختصار کے ساتھ، کبھی مثنوی میں جا کر کے اس کو پڑھنا، تو اس میں وہ 7 بیل بتائے جاتے، 7 شیر ان کو آ کر کے دیکھتا اور دیکھ کر کے گھور گھار کے چلا جاتا، وہ تھے بیل ہی، لیکن شیر جیسا بادشاہ بھی ان سے ٹکرانے کی ہمت نہیں کرتا تھا چونکہ ان میں اتحاد تھا۔ ایک دن ایسی وہ گھور گھار کے غصے میں جا رہا تھا، کچھ کر نہیں سکتا تھا، تو اس کو لومڑی ملی، مکار لومڑی، اور اس نے کہا بادشاہ سلامت کدھر کا ارادہ؟ غصے میں دکھتے، کہا وہ ساتوں ایک ساتھ رہتے، ہلتے ڈلتے نہیں، ہتتے نہیں۔ کہا بس، کہا اگر یہ ایک دوسرے سے جدا ہو جائے تو میں ان کو شکار کروں، میرا بھی بھلا ہو تیرا بھی بھلا ہو۔ کہا میں جانتی ہوں کرنا کیا ہے۔ اس نے کہا آسان بات ہے، ان کو جدا کرنے کے لیے ان میں بدگمانی پیدا کرنا ہے۔ لومڑی گئی، ایک کو بلایا اکیلے، اور اس کے اپنا منہ اس کے کان کی طرف رکھ کر کے کچھ ایسے بس منہ ہلا دیا۔ منہ ہلانا تھا، حضرت کا استقبال، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، جشن غوث اعظم، داعی کبیر، زندہ باد سنی دعوت اسلامی، سرکار کی غلامی۔ درود شریف پڑھ لیں۔ اللہ رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم، نحن عباد محمد صلی اللہ علیہ وسلم، صلاۃ و سلام علیک یا جد الحسن والحسین
वाला आलिका व अस्हाबिका या जद्दल गौस सकलैन। हज़रत हमारे कायद हमारे अमीर तशरीफ़ ला चुके हैं और असल में ये वक्त हज़रत ही का है, क्योंकि बारिश की वजह से महफिल ही ताख़ीर से शुरू हुई। मैं कुछ बात करने की बजाय अपनी बात को 1 मिनट में समेटता हूँ। मैं 200 चीज़ें एक साथ पढ़ देता हूँ, इसकी कोई तशरीह की अभी हाजत नहीं है। नंबर 1 गीबत, नंबर 2 बदगुमानी से बचना, नंबर 3 किसी कौम का मजाक न उड़ाना। मजाक कर सकते हैं, मजाक उड़ा नहीं सकते, बल्कि मजाक करना तो सहाबा की भी सुन्नत है और मिजाह करना अपनी शान के मुताबिक ये तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से भी साबित है। मजाक करने और मजाक उड़ाने में फ़र्क है। ये मजाक उसको कहते हैं करना, आप भी हंस दे वो भी हंस दे, दोनों का दिल खुश हो जाए। लेकिन मजाक उड़ाना उसको कहते हैं कि किसी के साथ ऐसा मजाक करना कि उसका दिल दुख जाए, वो हकीर साबित हो, वो जलील हो जाए। मजाक उड़ाना हराम है। तो गीबत, बदगुमानी, किसी का मजाक न उड़ाना। चौथी बात, आँखों को जिन चीज़ों को अल्लाह ने हराम किया उससे बचाना। 5वीं बात, सच बोलना। 6ठी बात, अगर कोई तुम पर एहसान करे तो उसका एहसान मानना और मगरूर न हो जाना। 7वीं बात, अल्लाह की राह में खर्च करना और नाजायज जगह खर्च करने से बचना। 8वीं बात, झूठी शोहरत का तालिब न होना, यानी झूठी शोहरत के लिए कुछ न करना बल्कि झूठी शोहरत से बचना। 9वीं बात, 5 नमाजों को उनके वक्तों पर शराइत की पाबंदी के साथ अदा करना। और 10वीं और आखिरी बात, मजहब मुहज़्ज़ब अहले सुन्नत व जमाअत पर कायम रहना। ये 10 चीज़ें जब किसी के अंदर पैदा होती है तो वो कमाल तक़वा पर पहुंच जाता है। और जो मुत्तकी हो जाता है उसके बारे में अल्लाह इरशाद फरमाता है, इन्ना अक्रमकुम इंदल्लाहि अत्क़ाकुम। अल्लाह के नज़दीक इज़्ज़त वाला वो है जो तक़वे वाला है, मुत्तकी है। अल्लाह के यहाँ भी इज़्ज़त और कायनात में भी इज़्ज़त। अल्लाह ताला हम सबको तौफीक बख्शे, तक़वा की सआदत अता फरमाए। और तक़वा इख्तियार करने के बाद भी इंसान अपने आप को मुत्तकी न समझे, इसलिए कि जो अपने आप को मुत्तकी समझता है उसके तक़वे को भी फिर किसी बड़े तक़वे की ज़रूरत है। इसलिए हमें इसका ख्याल करना चाहिए। सरकार गौसे आज़म जब बारगाह रिसालत में गए तो 40 दिन तक खड़े रहकर आपने जो शेर पढ़ा था उसका मफ़हूम यह है, या रसूल अल्लाह, आपका अब्दुल कादिर जिलानी तो करोड़ों करोड़ों के अंदर सबसे ज़्यादा गुनहगार है और आप अगर निगाह फरमा दें तो इसका बेड़ा पार है। ये उसका मफ़हूम है जिसको मेरे इमाम ने यूँ बयान फरमाया है, एक मैं क्या मेरे इस्यां की हकीकत कितनी, मुझसे 100 लाख को काफ़ी है इशारा तेरा। जो मुर्दों को ज़िंदा करे वो अपने आप को मुत्तकी नहीं समझता, जो मुत्तका वन्नुका का इमाम हो वो अपने आप को मुत्तकी नहीं समझता। हम 5 वक्त की नमाज पढ़ के दाढ़ी क्या रख लेते हैं और उम्रा और हज की सआदत क्या मिल जाती है। हम तो ज़मीन पर बैठने को भी अपने आप की बेइज्जती समझते हैं। काश हम तकवा के सही माना को पहचानते, तकवा के सही मफ़हूम को पहचानते और सही माना में मुत्तकी बनने की कोशिश करते। आइए, चूँकि आप जानते हैं ये कोई नई बात नहीं है कि जब हमारे कायद हमारे अमीर तशरीफ़ ले आते हैं तो फिर उन्हीं का वक्त होता है। मीर महफिल वही है, हमारे कारवां के मीर वही है। पूरी दुनिया में सुन्नी दावत इस्लामी के हवाले से जो भी काम हो रहा है और इंशाअल्लाह क़यामत तक होता रहेगा, अव्वलीन उन सारे कामों का सहरा अगर किसी के सर बंधेगा तो वो ज़ात है अताए हुज़ूर मुफ्ती आज़म की ज़ात, वो ज़ात है हुज़ूर अमीर सुन्नी दावत इस्लामी की ज़ात। और यूँ भी आज की महफिल इसलिए बहुत ज़्यादा अहमियतों की हामिल है। 25वां इज्तिमा तो है ही है माशाअल्लाह, लेकिन साथ ही साथ
बगदाद मुअल्ला से हज़रत करबला शरीफ गए, करबला शरीफ से फिर बगदाद शरीफ आए, बगदाद शरीफ से फिर मदीने मुनव्वरा गए, और बगदाद मुअल्ला, करबला शरीफ, नजफ़ अशरफ और मदीने मुनव्वरा का इज्तिमाई फैज़ान लेकर अब हमारे दरमियान हज़रत तशरीफ़ लाए। और हज़रत की मौजूदगी के अंदर कुछ कहना ये बेअदबी से ज़्यादा करीब होगा, इसलिए आइए अब हम उसी हस्ती को सुनते हैं जिनको सुनकर कई लोगों को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जो है वो ये शरफ बख्शा कि इनको सुन सुनकर दर्जनों नहीं बल्कि सैकड़ों लोग मुकर्रिर बन गए। अल्हम्दुलिल्लाह, जिसने सैकड़ों उलमा दिए, सैकड़ों मुकर्रिर दिए, जिसने गलियों में घूमने वाले जवानों को दाइए दीन बनने का शऊर बख्शा, आज हमारे वही कायद हमारे अमीर तशरीफ़ लाते हैं। और ये बात मैं बहुत शुक्र के साथ और नाज के साथ हर महफिल में कहता भी हूँ, कहना चाहता हूँ कि हम भी जो टूटी फूटी आपकी कभी कभी खिदमत करते हैं, ये इसी मर्द कलंदर की मेहनतों का नतीजा है, वरना हमारी हैसियत क्या है कि हम आपकी खिदमत कर सकें। तो आइए अब उसी हस्ती को बुलाते हैं। मुझे 4 मिसरे अपने कायद के लिए बड़े पसंद है, ये दुआ भी है और दुआया कलिमात भी है, चूँकि हज़रत इस चीज़ को पसंद भी नहीं करते कि उनकी मौजूदगी में उनको बिठा कर उनकी तारीफ़ की जाए, इसलिए कि ये मिजाज ही नहीं है। कई लोग इस मामले में कमरे के अंदर जो है वो तादीबी कार्रवाई से गुजरते हैं कि तुमने मेरी शान में ये बात क्यों कही, तुम्हें नहीं कहना चाहिए था। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमें यही कहा जाता है, लेकिन तो मैं कोई मुबालगा भी नहीं कर रहा हूँ आपके सामने। और मैं समझता हूँ कि किबला अमीर सुन्नी दावत इस्लामी की ज़िंदगी धोराजी वाले और उपलेटा वाले और जूनागढ़ वालों से ज़्यादा कौन जान सकता है कि इस सरज़मीन पर हमारे अमीर का बचपन गुजरा है। एक मरतबा मैंने उस्ताजुल उलमा अल्लामा गुलाम गौस अलवी साहब किबला मुद्दज़िल्लहुल आली से पूछा कि हमारे अमीर ने आपके सामने पढ़ा है, आपके पास पढ़ा है, कुछ बात हमें बताएं। तो उन्होंने फरमाया हज़रत का नाम लेकर, आप गौर करें, उस्ताद भी जिसे भाई कह के पुकारता हो, जिसने अपने उस्तादों के पास भी इतनी इज़्ज़त हासिल की हो, हमारे अमीर की ज़ात है अल्हम्दुलिल्लाह। तो हज़रत ने फरमाया कि मुझे शाकिर भाई कभी कभी पाव पाव पारा भी सुनाते थे, और उससे भी बढ़ के कुछ बातें उन्होंने मुझे बताई। लेकिन मैं 4 मिसरे पढ़ता हूँ, दुआ के तौर पे आप उस पर आमीन कहें, फिर हज़रत का खिताब हम सुनते हैं। और मैं इस मुक़द्दस मौके पे 25 साल हो गए, और 25 साल में से तकरीबन मैं समझता हूँ कि 11-12 साल हो गए मैं भी जो है इसमें शरीक हो रहा हूँ। और इसमें हमारे इदरीस भाई कुंडा हर साल ये महफिल सजाते हैं, हमारे सैयद इकबाल बापू और मुफ्ती मुनव्वर साहब, हमारे सिकंदर भाई, और भी यहाँ के उलमा और मशाइख और सादात, सबकी मेहनतों के बाद ये महफिल सजती है। और आज को 25 साल पूरे हो गए हैं। इस पर इदरीस भाई को और सादात किराम को, उलमाए किराम को, सबको हदिया तबरीक भी पेश किया जा रहा है सुन्नी दावत इस्लामी की तरफ से। और 4 मिसरे हज़रत के लिए दुआया कि आज इतना बड़ा मजमा है, इससे बहुत मुख्तसर महफिल में भी हमारे कायद और हमारे अमीर आपके दरमियान खिताब करते रहें, तब जाकर 25 साल के बाद ये महफिल सजी है। हालांकि मौसम इस बात की इजाज़त नहीं दे रहा था कि 25वां जश्न मैदान में मनाया जाए, लेकिन आखिरकार यहाँ के आशिकों के सामने मौसम ने भी जो है वो अपने जब वो खुले खुले दिल का इजहार करके वो भी खुल गया है अल्हम्दुलिल्लाह। और हम 25वीं महफिल को हज़रत सिरानी बाबा रहमतुल्लाह अलैह के कदमों में बैठ करके सजाए हुए हैं। अल्लाह ताला इसको कबूल करें। 4 मिसरे, तू मेरे अहद की तस्वीर है मेरे कायद, तू मेरे अहद की तस्वीर इसलिए कहते हैं कि हम लोग या दूसरे मुफक्किरीन हिंदुस्तान के 4 महीने के बाद, 6 महीने के बाद, 5 साल के बाद जाकर जो गुफ्तगू करते हैं, हम उसको हज़रत से कमरे में पहले ही सुन चुके होते हैं। यानी कि अल्लाह ताला ने हुज़ूर मुफ्ती आज़म की निस्बतों के सदके वो नज़र अता की है मुफक्किराना के हालात को कितनी जल्दी महसूस फरमाते हैं। तू मेरे अहद की तस्वीर है मेरे कायद, उफ़ुक़ पे लिखी है हिकायतें तेरी, और गुबारे शहर पैगंबर की सर पे चादर है, फलक को छूने लगी है ये अज़मतें तेरी। आओ इस्तकबाल कर ले नारे तकबीर से, लर्जा बरंदाम है बातिल इसी शमशीर से, तो किसी की जय विजय हम क्यों पुकारे, क्या गरज हमको, हमें काफ़ी है सैयद अपना नारा। नारे रिसालत, नारे रिसालत, नारे रिसालत।